बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब भी खैरियत से होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर अभी दिन है बुध का, और आज आप दोस्तों को मेरे पर अभी सस्ती रेंज वाले बकरे दिखा रहा हूँ। सिर्फ 11 बकरों की लाट है। हर अमीर गरीब मेरे पर भी इन बकरों को आज खरीदारी कर सकता है। सारे के सारे बकरे मुंह से 2 दांत हैं और सारे के सारे खसी बकरे। इसके अंदर आंडू बकरा कोई नहीं है। ना कोई रेट 60 होगा ना 65 होगा। अगर यही बकरे आज आप नहीं लेते, ये बकरे 15 से 20 दिन के बाद एक तो आपको मिलने नहीं है, क्योंकि बकरे शार्ट हैं, फिर इनके रेट ज्यादा हो जाएंगे। फिर आपने मैं नहीं कहना, ना कोई 60 रेट होगा ना 65 रेट होगा। अपने इलाके की मंडियों का, फार्मों का पहले रेट चेक करके आज आपने मेरा भी रेट मेरे पर भी लाजमी सुनना है। और ये बकरे वजन में क्या है और इनका रेट क्या है, और सारे बकरे मेरे पर भी वीडियो आप पूरी देखेंगे, एक एक करके भी दिखाऊंगा। जो कीमत मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो लाड की एक ही होगी। अगर आप इसमें से चुन के लेना चाहते हैं तो उनकी कीमत मेरे पर भी आपको जो ना ज्यादा पड़ेगी। सिर्फ आपको पता है 20 से 25 दिन ईद को पड़े हुए हैं। अगर आप अब भी खरीदारी नहीं करेंगे तो फिर मेरे पर भी आप कब खरीदारी करेंगे, जब बकरे खत्म हो जाएंगे। अभी भी मेरे पर भी वही हालात हैं जो 2024 वाले हालात है, क्योंकि बकरे बड़े शार्ट हैं। दोबारा भी आपको बता रहा हूँ, अभी आप खरीदारी कर लेंगे तो मैं एक तो आपको खुश नसीब समझूंगा, क्योंकि इस तरह की लाट और इस तरह का रेट आपको बार बार नहीं मिलेगा। अगर आपको ये बकरे चाहिए कार्गो पे, या अगर आप दोस्तों आना है मेरे फार्म के ऊपर, रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे। एक मेरा होगा, एक मेरे छोटे भाई का होगा। पहले बकरे भाई कैमरे देखें, रेट भी सुने, अपना दिल खुश करें। वीडियो पसंद है तो हमारे लिए एक आपने लाइक करना है, दूसरा कमेंट करना है, और तीसरा मेरे पर भी वीडियो को शेयर करना है। ये माशाल्लाह मेरे पर भी भाई कैमरे की वीडियो, और ये माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल 11 बकरों की लाट है। और माशाल्लाह सारे बकरे प्रिंट वाले और सारे बकरे डबल हड्डी वाले। इसके अंदर कोई बकरा मेरे पर भी गली वाला नहीं है। सारे माशाल्लाह मेरे पर भी देसी खुराक के ऊपर पले हुए हैं। जब आपको बकरे मैंने एक एक करके दिखाना, फिर आपको पता चलेगा कि खलील भाई हमें बकरे किस तरह के मेरे पर भी दिखा रहे हैं। बाकी आप इसमें चेक कर लें, अगर कोई बकरा बीमार होगा, अगर कोई बकरा नुक्स वाला होगा, अगर कोई बकरा दागी होगा तो वो मेरा होगा। और इनकी माशाल्लाह से वैक्सीनेशन भी हो चुकी है, आपको वो भी मेरे पर भी करवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैंने वीडियो बना ली है मेरे पर भी सिर्फ मुख्तसर थी, क्योंकि टाइम थोड़ा सा मेरे पास लेट था। लेकिन आप दोस्त हमें कमेंट करे थे ना कि खाली भी आप हमें कोई 10 से 11 बकरों की लाट दिखाएं, और बकरे भी सस्ते हों और क्वालिटी भी अच्छी होनी चाहिए। पहले मैं आपको इन बकरों के माशाल्लाह हुस्न आप चेक करें। अबलक प्रिंट में और गुलाबी प्रिंट के अंदर नागरा बीतल भी हैं, और अबलक किस तरह के मिक्स बकरे हैं। मैं आपसे एक अहम बात बार बार बोल रहा हूँ, आपके मेरे पर भी फायदे के लिए बोल रहा हूँ। वो किस तरह बोल रहा हूँ, ये जितना आप एक एक दिन का कम से कम भी 2 से 3 हजार से लेकर 5-5 हजार दिन ब दिन बकरा महंगा होता जा रहा है, ये मैं आपको पहले बोल रहा हूँ। लेकिन जिस भाई ने अगर मुझे पहले बयाना टोकन लगवा देगा तो ये बकरे मेरे पर भी उसी के हो जाएंगे। अगर ये लाट सेल हो जाएगी फिर आपको बकरों का रेट ज्यादा पड़े, फिर आपने मेरे पर भी नहीं करना। अगर चाहिए दोबारा भी आपको बता रहा हूँ, जल्दी राब्ता करेंगे। रात नंबर मेरे सिर्फ स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आ रहे। जब आप खिला पिला के मेरे पर भी बकरों की कुर्बानी करेंगे, क्योंकि बकरियां बकरे पालना हमारे नबी की सुन्नत है, आपके माशाल्लाह घर में इंशाल्लाह बरकत होती रहेगी। और जिस भाई को ये चाहिए 11 बकरे, सिर्फ मेरे पर भी फाइनल कीमत आपको पूरी लाट देंगे 55,000 पुट्ठे के हिसाब से। और एक एक बकरे का जो जिंदा लाई बेटे, कम से कम मैं आपको बता रहा हूँ 45 किलो से लेकर 55 किलो के बकरे, और कम से कम भी एक एक बकरे में 20 से 25 किलो गोश्त है। कोई गोट फार्म वाला, कोई मंडी वाला इस तरह का रेट देंगे। सारा माल मैं चैलेंज देता हूँ, मेरे पर भी आपको फ्री दूंगा। अगर इसके अलावा और आपको बकरे चाहिए, या बच्चों वाली बकरियां चाहिए, प्रेग्नेंट बकरियां चाहिए, बड़े बकरे चाहिए, हर क्वालिटी का माल मिलेगा। मैं हर वीडियो में बोलता हूं कि आप दोस्त खलील गोट फार्म का इंतजाम करें, मेरा अपना जाती माल होता है। अब इन बकरों की मैं वीडियो लगा रहा हूं, मेरे माल की कोई भी गोट फार्म वाला वीडियो नहीं लगाएगा, सिवाय मेरा अपना जाती माल होता है। और हमने खुद इनको माशाल्लाह से पाले हुए हैं, तो आपको एक फायदे वाला मेरे पर भी रेवर दे रहे। अगर यही बकरा 2024 की कुर्बानी पे लाख से 1.5 लाख रुपए का बिका, क्योंकि बकरे मिल नहीं रहते। अगर मिल भी रहते तो लोग उन्हें डब्बा रेट में बेचे। यही बकरा भी आपको 55,000 रुपए का मैं आज की डेट में दे रहा हूँ। यही बकरा आपको ईद के दिनों में 80 से 90 हजार रुपए का मिलेगा, क्योंकि जब बकरे कम होते हैं, कस्टमर ज्यादा होते हैं, तो बकरे शार्ट होते हैं, तो रेट ज्यादा ऑटोमेटिक मेरे पर भी हो जाता है। मैं चैलेंज देता हूँ यार, आप पहले जाए अपने इलाके की मंडियों का
اگر آپ میری ویڈیو فیصلہ آباد سے دیکھ رہے ہیں، اسلام آباد سے، گجرانوالا سے یا پاکستان سے جس شہر سے بھی دیکھ رہے ہیں، ادھر کا بھی آپ ریٹ سنیں، اس طرح کا بکرا آپ کو 70 سے 75 ہزار روپے کا دیں گے۔ میں چیلنج دیکھ رہا ہوں، میں آپ کو 55 ہزار روپے کے حساب سے آپ کو یہ پوری لاٹ مل جائے گی میرے پر بھی۔ بکرا عید کا سیزن لگائیں، اگر اپنے لیے، اگر بچوں کے لیے کچھ کمانا چاہتے ہیں تو لاٹ لے لیں۔ اور آپ، میں چیلنج دیتا ہوں کہ آپ مجھے دعائیں دیں گے کہ خلیل بھائی آپ نے بکرے ہمیں اچھے دیے تھے، اور ریٹ میرے پر بھی 55 ہزار کچھ بھی نہیں ہے۔ ابھی آپ کو سارے بکرے میں ایک ایک کر کہتا ہوں، میں کہتا ہوں ویڈیو زیادہ بھی نہ بنے اور میں آپ دوستوں کا میرے پر بھی قیمتی ٹائم بھی تھوڑا سا لے سکوں، چھوڑ دیں یار ان بکروں۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی سلطان بکرا نمبر 1 پہ آپ کو دکھا رہا ہوں، ناگرا بیٹل جو سیوال کا بکرا ہے۔ لوگ آپ کو 6 ماہ والے بکرے میرے پر ابھی 40-45 کا دے رہے ہیں، میں آپ دوستوں کو میرے پر ابھی 25 والے بکرے دے رہا ہوں 55 ہزار کے حساب سے۔ سراج بھائی ساری لاٹ کا ریٹ پتا کتنا بنتا ہے اس پوری لاٹ کے اکٹھے؟ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے، اکیلا لینا چاہتے ہیں یہ آپ کو ہم نے دینا ہے 65 ہزار روپے کا۔ پہلے میں آپ کو بکرے کے دانت دکھاتا ہوں، سینہ دیکھیں ماشاءاللہ دیسی، یہ دیکھیں فل 2 دانت آپ کے سامنے، ہر ایک چیز آپ کو انشاءاللہ 6,05,000 روپے کے اندر آپ ماشاءاللہ گھر کی 11 قربانیاں کریں، کوئی 70 ریٹ نہیں ہے۔ ابھی آپ کو میں 2 نمبر دکھاتا ہوں، اور ایک ایک کر کے بکرے کیوں دکھا رہا ہوں، دوست ہمیں کمنٹ کر دینا کہ کہیں بھی بکرے ایک ایک کر کے ہمیں دکھائے تاکہ ہمیں اچھی سے اچھی معلومات مل سکے، لیکن کوئی بھی آپ کو ایک ایک کر کے بکرے نہیں دکھائے گا، صرف آپ کو خلیل بھائی دکھاتا ہے۔ لے جب اس کو۔ اور یہ بھی ماشاءاللہ ناگرا بیتل بکرا ہے نمبر 2 کے اوپر۔ آپ بولیں گے خلیل بھیا جلدی جلدی باتیں کریں کیونکہ میرے پر ابھی ٹائم لیٹ ہے، پھر اذانیں آ جاتی ہیں، پھر آپ کو پتا ہے ویڈیو بنانا مناسب نہیں ہوتا۔ یہ 2 پیر دانت دکھا اسماعیل بھائی اس کے حساب سے پہلے، یہ دیکھیں 2 دانت پیور، ہر ایک چیز انشاءاللہ سے آپ کو کلیئر بتاؤں گا۔ اکیلا یہ بھی لینا چاہتے ہیں یہ آپ کو ہم نے دینا 65 ہزار روپے کا۔ اور دیکھیں سینہ بکرے کا دکھا یار، یہ دیکھیں یہ 2 پیار ہے۔ ابھی آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں، لے جائیں۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی حسن کا شہزادہ بکرا رہا ہے نمبر 3 کے اوپر۔ آپ بولیں گے خلیل بھی تعریف کرے، تعریف تو اللہ پاک کے ذات کی ہے، لیکن بکرے آج ماشاءاللہ پرنٹ والے اور خوبصورت آپ کو بکرے کرم۔ اکیلا آپ یہ لینا چاہتے ہیں یہ بھی 60 ہزار روپے کا دینا ہے۔ اور ماشاءاللہ کمر آپ بکروں کی چیک کرتے جائیں، یہ دیکھیں کوئی مطلب فیڈ کے اوپر نہیں، صرف گندم کے اوپر پلے ہوئے۔ دانت دکھاتا ہوں، یہ آپ دانت چیک کر لیں، لے جب اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہا ہے 4 کے اوپر بکرا ابلک اور راجن پوری کے اندر۔ ایک تو ماشاءاللہ سنگ بالکل چپے مڑے ہوئے، سینہ دیکھیں، اور یہ کمر آپ کو میں قریب سے دکھاتا ہوں، یہ چیزیں چیک کریں ماشاءاللہ سے۔ دانت دکھا فل 2 دانت ماشاءاللہ سے، یہ 4 پیارے۔ ابھی جو نا میں آپ کو 5 نمبر دکھاتا ہوں، لے جسمن کے۔ اور یہ میرے پر بھی ماشاءاللہ نمبر آ رہا ہے 5 کے اوپر بکرا، 5 پہ نا، یہ 5 پیارے ابلک پرنٹ میں اور گلابی فیز میں۔ اللہ پاک نے ماشاءاللہ کس طرح اس کو خوبصورت بنا، پرنٹ والے بکرے اور سینہ بکرے کا آپ چیک کریں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے فل کمر۔ دانت دکھا اسماعیل بھائی، یہ دیکھیں 2 دانت ہے، لے جا اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی راجن پوری میں آ رہا ہے بکرا نمبر 6 کے اوپر، لیکن یہ بکرا میں نے آپ کو دکھانا پہلے تھا، لیکن اس بکرے کا بھی سینہ آپ قریب سے چیک کریں۔ دانت دکھا اسماعیل بھی پہلے یار، یہ دیکھیں پورے دکھائیں، یہ دیکھیں فل 2 دانت۔ اور اس بکرے کی دوسری سائڈ بھی دکھائیں اسماعیل بھائی دوستوں کو، یہ ماشاءاللہ تھوڑا سا اس کو نشان ڈبا ہے لیکن چیز بڑی پیاری ہے، کیوں کان کو پکڑنے دینا ہے اس وجہ سے۔ لے جب اس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی تحفہ آپ کو دکھانا پہلے تھا، بعد میں دکھا رہا ہوں۔ یہ نمبر آ رہا ہے ماشاءاللہ میرے پر بھی 7 کے اوپر، لیکن یہ بھی آپ اکیلا 60 ہزار روپے والا بکرا، یہ بھی آپ کو دے رہا ہوں 55 ہزار کے حساب سے۔ یہ دیکھیں سینہ بکرے کا، اور پھر دانت دکھا اسماعیل بھی سب سے پہلے 2 دانت، لے جا اس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی ماشاءاللہ نمبر آ رہا ہے 8 کے اوپر بکرا، لیکن یہ قد میں کم ہے لیکن گوشت میں سب بکروں سے زیادہ ہے۔ آپ اس کی ماشاءاللہ کمر چیک کریں، سارا گوشت بھرا ہوا ہے کم سے کم۔ سینہ بھی دیکھیں، دانت دکھا اسماعیل بھی سب سے پہلے، یہ دیکھیں دانت فل 2 دانت ہے ماشاءاللہ، 4 دانت 6 دانت کوئی۔ یہ میرے پر ابھی ابلک پرنٹ میں آ رہا ہے نمبر 9 کے اوپر بکرا، سنگ بالکل چپے اور ابلک پرنٹ کے اندر۔ دانت دکھا اسماعیل بھی اس کے، یہ دیکھیں دانت دکھا پہلے فل ماشاءاللہ 2 دانت کنفرم۔ اور یہ میرے پر ابھی ماشاءاللہ نمبر آ رہا ہے 10 کے اوپر، ٹھیک ہے۔ ابھی ایک رہ گیا، میں آپ کو دوستوں کو وہ دکھاتا ہوں۔ دانت دکھا اسماعیل بھائی اس کے بھی، دانت دکھا اس کے، یہ دیکھیں 2 دانت ہے، لے جا اس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہا ہے لاسٹ کے اوپر بکرا 11 کے اوپر، لیکن یہ ماشاءاللہ ابلک پرنٹ میں، اور چیز یہ نیاب ہے سب سے بکروں سے ہٹ کے، ٹھیک ہے۔ ابھی چل کے میں آپ کو پوری لاٹ ٹیک دیکھیں، اس کا بھی سینہ اور کمر آپ بکرے کی ماشاءاللہ چیک کر لیں، لے اب اس کو۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی ویڈیو کیئر میں آپ دوستوں کو سارے بکرے چلا پلا کے دکھاتا ہوں، اور دوبارہ بھی آپ کو ریٹ بتاتا ہوں۔ کتنا ریٹ بتا ابھی 6,05,000 روپے کی پوری لاٹ ہے، اور میں ابھی ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں۔
اوکے میرے پر ابھی اللہ حافظ. دل کھول کر آپ اپنا لائک کامنٹ شیئر کرنے. دو دانت ماشاءاللہ بکرے.